بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل عمیر آئیڈیاز. امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور ہمارے چینل کو انجوائے کر رہے ہوں گے. تو بات کرتے ہیں آج کی ویڈیو کی. آج میں لے کر آئی ہوں نیو گلیٹر مہندی کے ڈیزائن, بہت ہی پیارے شمر اور گلیٹر کے مہندی کے ڈیزائن ہیں جو کہ اسپیشل اوکیجن پر یوز کیے جاتے ہیں, لگوائے جاتے ہیں. بہت ہی پیارے اور خوبصورت سے یہ ڈیزائنس ہیں جو کہ کچھ ان میں آپ کو بٹس کے مہندی کے ڈیزائن ملیں گے جن پر بٹس لگائے گئے ہیں, پرس لگائے گئے ہیں. بہت ہی پیارے اور خوبصورت سے گلیٹر اور شیمر کے مہندی کے ڈیزائن ہیں جو کہ آپ اسپیشل اوکیجن پر یوز کر سکتے ہیں, لگوا سکتے ہیں. بہت ہی زیادہ خوبصورت اور پریٹی سے یہ مہندی کے آئیڈیاز ہیں, امید کرتی ہوں آپ کو ضرور پسند آئیں گے. تو ویورس ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیے گا. اس ویڈیو میں اینڈ تک آپ کو بہت ہی زبردست اور شاندار قسم کے مہندی کے ڈیزائن ملنے والے ہیں جو کہ گلیٹر کے ہیں تمام کے تمام آئیڈیاز, اور آپ کو موسٹلی انڈین کے جو ہے وہ گلیٹرس کے آئیڈیاز ملیں گے مہندی کے. ویورس یہ ایک بات میں آپ بتاتے چلوں کہ یہ جو ہے ڈیزائن مہندی کے گلیٹر کے زیادہ تر جو ہے وہ انڈیا میں یوز کیے جاتے ہیں, لگوائے جاتے ہیں. پاکستان میں اس کا ٹرینڈ ہے بٹ اتنا نہیں ہے, انڈیا میں زیادہ تر یہ جو ہے وہ بنوائے جاتے ہیں, لگوائے جاتی ہے مہندی. تو اگر آپ بھی چاہیں تو لگوا سکتے ہیں کیونکہ پاکستان میں بھی یہ لگوائی جاتی ہے مگر اتنی نہیں ہے جتنی کہ انڈیا میں چلتی ہے. تو پاکستان میں یہاں پر یہ کاشیز کے پارلر میں آپ کو یہ مہندی جو ہے وہ لگوائی جائے گی, آپ لگوا سکتے ہیں وہاں سے. کاشیز کے پارلر سے آپ لوگ یہ مہندی ایزی لی لگوا سکتے ہیں. آپ کو اگر گلیٹر والی لگوانی ہو شیمر والی, یا پھر آپ کو پلس والی, یا کوئی اور آپ کو ڈیزائننگ میں لگوانی ہو شیمر سے گلیٹر سے ریلیٹڈ, تو آپ لگوا سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی ڈفرینٹ پارلرس ہیں پاکستان میں جہاں سے آپ لگوا سکتے ہیں, ڈفرینٹ سیلون ہیں جہاں سے آپ یہ مہندی جو ہے وہ ایزیلی لگوا سکتے ہیں, بنوا سکتے ہیں. تو اس میں کوئی ایسی مشکل بات نہیں ہے پریشانی والی. ویڈیو کو پورا دیکھیں, بہت ہی پیارا ڈیزائن ہے. موسٹلی آپ کو ان میں انڈین گلیٹر کے ڈیزائن ملیں گے, پاکستانی بھی ہیں بٹ موسٹلی انڈین زیادہ ہیں. تو ویڈیو کو پورا دیکھیں اور ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے, زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے تاکہ باقی تمام لوگ بھی ہمارے چینل سے فائدہ اٹھا سکیں اور اپنے لیے بہترین مہندی کے ڈیزائنس کا انتخاب کر سکیں. بہت ہی پیاری کلیکشن ہے, بہت ہی زبردست اور پریٹی آئیڈیاز ہیں. آج کل ان مہندی کے ڈیزائنس کا بہت زیادہ ٹرینڈ چلا ہوا ہے, بہت زیادہ ان ہے یہ, اور اسپیشل اوکیجنس پر یہ لگوائی جاتی ہے. برائڈل بھی انہیں لگوا سکتی ہیں, اور آپ نے ویڈنگ سیزن پر جانا ہو, فنکشن پر جانا ہو تو آپ لگوا کر جا سکتی ہیں. ایزیلی لگ جاتی ہے, بہت پیاری اور خوبصورت لگتی ہے لگی ہوئی, بہت زیادہ اسٹائلش اور یونیک سی, بالکل ڈیسنٹ سی لگتی ہے. اور ہاتھ جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ خوبصورت لگتے ہیں, ہاتھوں پر چار چاند لگ جاتے ہیں. ویسے تو موسٹلی گرلس مہندی لگواتی ہیں تو بہت پیارے لگتے ہیں ہاتھ, لیکن اگر آپ لوگ یہ گلیٹر والی مہندی لگوائیں تو آپ کے ہاتھ اور بھی زیادہ خوبصورت اور سندر لگیں گے. تو ضرور ٹرائی کیجیے گا, ایک بار آپ اس مہندی کو ضرور لگوائیں, بہت پیاری لگے گی اور آپ کو اس مہندی کا جو ہے وہ بار بار لگوانے کا چسکا پڑ جائے گا, بہت پیارا ڈیزائن ہے. تو امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک ضرور کرنا ہے, زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے تاکہ باقی تمام لوگ بھی ہمارے چینل سے فائدہ اٹھا سکیں, اور مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اس کے علاوہ اگر آپ لوگ مزید اس طرح کے آئیڈیاز دیکھنا چاہیں تو مجھے ضرور بتائیں, میں ان شاء اللہ آپ کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. امید ہے آپ میری اس ویڈیو کو بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہوں گے, اور اس سے پہلے آپ نے یہ ڈیزائنس پہلے کبھی بھی نہیں دیکھے ہوں گے. بہت پیاری کلیکشن ہے, بہت پیارا ڈیزائن ہے, بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش گلیٹر مہندی کے یہ آئیڈیاز ہیں. امید ہے آپ نے اس ویڈیو کو بہت ضرور انجوائے کیا ہوگا. ملتی ہوں نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے, خوش رہیں, سدا ہنستے مسکراتے رہیں. تھینکس فار واچنگ, ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.